ساری چیزیں سارے ہم جانتے ہیں کیسے بھی ہیں, لیکن ایک ساری چیز جب رب کے نام پر ہم قربان کرتے ہیں تو اس کی قدر دانی کی یہ شان ہے. لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بلا میرے راج بچ اپنے سر کٹائے خبردار کوئی نہ مرے نہ کوئی نہ مرتا نہ سے بلح جام بچے زندہ ہے ابدی زندہ تو زندگی جنال زندگی اجابہ جنال وہ ہمیشہ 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 تم کو ہے شکور رہا کہ نہیں ہوا ہوا نہ ہوا اسی اور تم کلمہ شریف پڑھو تو تم اتنا آگے کے ثواب دے رہے ہیں کہ کوئی سارے سات آسمان میں زمین میں بھی اگر ایک ہی پلے دن سب کی جائے وہ ہے ہو جائے ایک کلمہ تو کیا ہو جائے دو دن ہو جائے وہ بھی شام میں سکوری آئے گا نہیں سمجھ سمجھ نہیں آ رہی بات والا مہربانی کرے نام کرے انہیں شکریہ ادا کرنا اور اعتراف کرنا کتنی اچھی اور جس وقت یہ بھی وہ اللہ پہاڑ بھی سب دیتا ہے روپ استعمال ہوئے تو بہت میں کیا شکور ہے تو ذرا خبر بات فیملی ماں کے باقی جو دل مکنے والی چیز دے کے بندہ میری کبھی مکنی ہوئی وہ کہہ رہے سکون اللہ پاک جسر سے ہی ہے سکون سکون زمان کیا ہے قدر ہے لکھا گیا کہ وہ ہمیں کہیں کہ رب کے کریم دیر سے ایک اخیر اسٹائل کر کے رکھ سرکار عالم صلی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ قیامت والے دن جس دن عرش کے سایہ کے بغیر کوئی سایہ نہ ہوتی اور اس کو سایہ کو بغیر کوئی سایہ نہ ہوتی آسمان جیسے سورج جو ہے سر نہیں ہوگی بلندی جیسی چمک رہا ہے اسی وہ جو سماج سرگرمی ہے ادھر کسی تصور ہی کر سکتے ہمارا عرص کی جس سب چاہنے والے دن اس لیے عرص کو علاج کو بغیر کسی بات کو کسی چیز کا سایہ نہ ہوتی جو بھی سمجھتے ہیں سات آدمی کو ہوتے ہیں ان میں ستر میں داخل ہونے کی کوشش ہے سات آدمی کو ہوتے ہیں جنہوں نے اللہ تعالیٰ اس دن اپنے عرش کے سایہ میں چلے گئے جس دن اللہ تبارک و تعالیٰ سب آدمی ایسے ہوتے ہیں جنہوں نے اللہ پاک کے اللہ تعالیٰ والے اپنے عرش کے سایہ میں چلے گئے ایک عمل سے لکھا تھا انہوں نے سب بیان کی تھی سب وقت ہوا حکایت میں سن لو تاکہ بن جاتا تھا اور آدمی نے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے اللہ تعالیٰ والے عرش کے سایہ میں چلے گئے جگہ سے من ذکر اللہ عالیہ من ذکر اللہ عالیہ پورا ذکر اللہ کے اپنے رب کا ذکر کرتا کوئی مرید اندر جم دے دے کوئی شاگرد آ جائے میں بندے نہیں کوئی خان نعرے لانے والا میں بچے کیوں من ذکر اللہ عالیہ وہ آدمی جو بکرا جا کے اکلا جا کے اپنے رب کا ذکر کرتا ہے اللہ کا پھر کیوں ہوں گا اس نے اکلا با کے اپنے رب کا ذکر کرتا ہے سواگت ہے نہ پوری اچھی کو اچھی سبق رہتے ہیں مجھے اچھی تو اچھی جیون بھائی یا کون اور سات مل بھی کیا نکالے جائے میں اپنے اچھے سائز چلے گئے ایک نمک ساروں میں مل سکتی کبھی اگر وکرے بانس ہو یا تیسری کی اٹھ کے تیسری ذکر کرو تو سوز کے بعد بھی ڈر میں تم خود ہی مل گئی ہر کسی کی اچھی میں تو اپنی نہیں آ پائی ہر کسی میں گریہ کاری نہیں ہوتا وہ اچیا ادو ہی ہوتا اس کا یہ جگہ ہے وہ ایمان جگہ ہے اس کے پاس وہ اللہ پاک کی رحمت بردار دیتی ہوتی ہوں گا کہ وہ تو اللہ بہ کے اپنے رب کا ذکر کرو ان شاء اللہ جلدی یا تو دیر وہ بچے خوش تھی یہ سب تک آنکھوں سے آنکھوں سے اچھی کی ذکر ہوتا اور کیوں ان میں سب تک نیچے ایک آدمی ہو جاتے جنہوں نے اللہ تبار کو تعالیٰ اپنے عرض کے سارے لے جاتا ہمارے کریم اپنے سارے میں اپنے عزیز کریم صلی اللہ تعالیٰ سن سکھائے اپنے عرض کے سائز اللہ پاک اصل ان دل کی کرے جنہوں نے انہیں رب یاد فرما جنہوں نے انہیں رب یاد کرنا اللہ تعالیٰ سن اپنے شکر گزار بنے چکا اللہ تعالیٰ سن اپنے شکر گزار بنے کرے اے پر بنا جنہیں سنتی چرچ کی تھی اللہ تعالیٰ سے پھیلا اس نا چیز دی اے سب دی رکاوٹ پوری اللہ تعالیٰ کبھی عطا فرمائے اللہ تعالیٰ میری بچی سبھی تمام بنا جائے اور تمام چیز بھائی جس کی اللہ تعالیٰ کی راشن کرے اس اللہ کے پیارے بندے کی دربار سے یہ آگے کبھی خالی واپس ہو جائے جو وہ غافل ہیں وہ ذاکر بن کے جائیں جو وہ گندے دل لا کے ہیں وہ پاک کے صاف دل لا کے جائیں اور جو وہ نئے دل لا کے ہیں انہوں نے دل زندہ ہوں اور زندہ دلان کے نالے واپس کریں وہ آخر ہوتا ہوں